अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तक़बाल है HN न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। HN न्यूज़ में आप सबका इस्तक़बाल है। आइए नजर डालते हैं आज के अहम खबरनामे पर। सऊदी अरब में मस्जिद नबवी के इंतजामिया ने कहा है कि नई हिजरी साल 1444 के इब्तिदाई 3 माह के दौरान रियाजुल जिन्नाह में नमाज पढ़ने वालों की तादाद 30 लाख से ज्यादा है। मस्जिद नबवी रियाजुल जिन्नाह में 11,49,364 मर्द जायरीन जबकि 22,73,033 जायर खवातीन ने नमाज की सादत हासिल की। आजिल वेबसाइट के मुताबिक मस्जिद नबवी इंतजामिया ने आदाद व शुमार जारी करते हुए बताया कि 3 माह के दौरान 41,25,257 अफराद ने रोजे रसूल पर हाजिरी दी। इंतजामिया ने बताया है कि मस्जिद नबवी के सहनों में ट्रांसपोर्ट सर्विस से 2,80,000 से ज्यादा मुअम्मर अफराद और माजूरों ने फायदा उठाया, जबकि मस्जिद नबवी के दलानों में 8,25,000 से ज्यादा इफ्तार पैकेट रोजदारों में तकसीम किए गए। इलेक्शन कमीशन ने ऐलान किया कि रियासत में जुमला 2,95,80,786 वोटर्स है। इस सिलसिले में जुमेरात को वोटर्स की 2023 की मसविदा फहरिस्त जारी कर दी गई। बताया गया है कि जुमला वोटर्स में 83,207 नौजवान वोटर्स है जिनकी उम्र 18 से 19 साल के दरमियान है। चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर विकास राज के मुताबिक इस साल जनवरी में जारी हतमी वोटर लिस्ट में 3,03,56,854 वोटर्स थे, लेकिन तस्दीक के बाद 3,45,648 नए वोटर्स को शामिल किया गया है और 11,36,873 वोटर्स को हटा दिया गया है। रियासत में मर्द राय दहिंदगान की तादाद 1,48,58,888, खवातीन वोटर्स की तादाद 1,47,02,391, तीसरी जिन्स यानी जिनखा वोटर्स 1,654, एनआरआई वोटर्स 2,373, सर्विस वोटर्स 15,607 है। सुप्रीम कोर्ट ने सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की गाड़ी पर फायरिंग करने वाले मुलजिम की जमानत मुस्तरद कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने मुलजिम को 1 हफ्ते के अंदर जेल हुकाम के सामने खुद सुपुर्द होने का हुक्म दिया। वाज़ेह है कि इस मुलजिम को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जमानत दे दी थी, लेकिन आज सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले को रद्द करने का ऐलान कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट से सुबूतों को नजर में रखते हुए मुलजिमीन की दरख्वास्त जमानत पर अक्सर नौ गौर करने को कहा है। वाज़ेह है कि जारी साल माह फरवरी में दिल्ली से उत्तर प्रदेश के रास्ते में सदर मजलिस की गाड़ी पर फायरिंग की गई थी। फायरिंग का वाकया धसना टूल गेट पर पेश आया था। सुप्रीम कोर्ट ने साबिक वजीर आजम राजीव गांधी के कत्ल केस में अहम फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने राजीव गांधी कत्ल केस में उम्र कैद की सजा काट रहे नलिनी और आरपी रविचंद्रन समेत 6 मुलजिमान को रिहा करने का हुक्म दिया है। तमाम 6 मुजरिमों की रिहाई का हुक्म देते हुए सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह किया कि अगर इन तमाम मुजरिमों के खिलाफ कोई और मुकदमा नहीं है तो उन्हें रिहा किया जाए। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा कि गवर्नर ने तवील अरसे से इस मामले में कोई कदम नहीं उठाया, इसलिए हम कदम उठा रहे हैं। जस्टिस BR गावाई और जस्टिस BV नागरधना की बेंच ने केस की समाअत करते हुए ये हुक्म एक और मुजरिम AG पैराड्यूलियन की केस में गौर करते हुए दिया, जिसे मई में रिहा किया गया था। राजीव गांधी कत्ल केस में मुरुगन संथन, जयकुमार, नलिनी, रविचंद्रन और रॉबर्ट के साथ रिहा करने का हुक्म दिया गया। इस मामले में पैराड्यूलियन को पहले ही रिहा किया जा चुका है। हैदराबाद में आज आधे घंटे के लिए मेट्रो रेल खिदमत मुतासर रही। मियापुर LB नगर और LB नगर मियापुर के दरमियान रूट पर जायदस आधे घंटे तक मेट्रो रेल की आमदो रफ्त में खलल पड़ा। बाद अज़ां ट्रेन सर्विस बहाल हुई। इस रूट पर मेट्रो ट्रेनों की आमदो रफ्त में खलल अंदाजी की वजह से दूसरी रूट्स पर चलने वाली बास ट्रेनों को भी मुख्तलिफ स्टेशनों पर रोक दिया गया था। खैरताबाद, लकड़ी का पुल, अमीरपेट के अलावा दूसरे स्टेशनों में मेट्रो रेलों को रोक दिया गया था। टेक्निकी खराबी की वजह से मेट्रो खिदमात में खलल पड़ा, जिसकी वजह से मुसाफिरीन को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। हिंदुस्तानी नजरान मुस्लिम अमरीकी खातून नबीला सैयद, जो अमरीका में वस्त मुद्दती इंतखाबात में इलिनॉय की जनरल असम्बली के लिए मुंतखब हुई है, ने कहा कि वो हिजाब पहनने और मुसलमानों की नुमाइंदगी करने पर फख्र महसूस करती हैं। एक हिंदुस्तानी टीवी चैनल से इन्होंने वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बात की। नबीला ने ईरान में हिजाब के खिलाफ मुजाहरों और रियासत कर्नाटक में
تعلیمی اداروں میں طالبات کے حجاب پہننے پر پابندی عائد کرنے کے پس منظر میں پوچھے گئے سوال کے جواب میں کہا کہ میں یہ واضح کرنا چاہتی ہوں کہ میرا حجاب پہننا میری مرضی تھی اور یہ میرا فیصلہ تھا۔ آپ کسی پر مذہب کو مسلط نہیں کر سکتے اور نہ ہی کسی کو حجاب پہننے پر مجبور نہیں کر سکتے۔ اسی طرح آپ کسی کو حجاب نہ پہننے کے لیے بھی مجبور نہیں کر سکتے۔ ان دونوں صورتوں میں ہمیں نوجوان خواتین کو انتخاب کا حق دینا چاہیے۔ 23 سالہ باحجاب نبیلہ امریکہ کی ریاستی اسمبلی کے لیے منتخب ہونے والی کم عمر ترین رکن ہے۔ کنوینر جوائنٹ ایکشن کمیٹی جناب فضل الرحمان خرم کی قیادت میں یونائیٹڈ فیڈریشن آف پرائیویٹ کالجز اینڈ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ایک وفد نے وزیر داخلہ جناب محمود علی سے ملاقات کرتے ہوئے انہیں 2 سال کے لیے NOC داخل کرنے سے استثناء منظور کرنے کی درخواست کی۔ وزیر نے اس سلسلے میں خانگی کالجوں کے انتظامیہ کو مدد کا تیقن دیا۔ ایسے کالجز جہاں دوسرے کاروباری ادارے بھی کام کر رہے ہیں کہ طلباء کو اسکالرشپس داخل کرنے کے لیے مشکلات پیش آ رہی ہے، جس کے نتیجے میں کالجز مسائل کا شکار ہیں کیونکہ ان کا نام منظورہ کالجز کی فہرست میں نہیں آ رہا اور ان کالجز کو لاگ ان کی سہولت حاصل نہیں ہو رہی۔ وفد نے جونیئر کالجز کے الحاق کی مدت 1 سال سے بڑھا کر 10 سال کرنے، تعلیمی اداروں پر جائیداد ٹیکس معاف کرنے اور اسکولوں و کالجوں کو اقلیتی درجہ فراہم کرنے میں آسانی کے لیے بھی نمائندگی کی۔ اس وفد میں جناب محمد عثمان اور جناب محمد محسن OSM جونیئر کالج، جناب محمد حسین گیان جونیئر کالج، ڈاکٹر لقمان حسینی گیانم جونیئر کالج، جناب اجلال احمد حیات جونیئر کالجز، جناب فردوس میریڈن جونیئر کالج اور جناب سہیل جینیس جونیئر کالج بھی شامل تھے۔ نیپال میں مانوی اور ودھایک کا الیکشن 4 گنتے منیسر کو ہونا طے ہے۔ 4 گنتے آنے میں بس گنتی کے چند ایام باقی رہ گئے ہیں، اس لیے گزرتے دنوں کے ساتھ چناوی سرگرمیوں میں بھی کچھ زیادہ ہی تیز رفتاری دیکھنے کو مل رہی ہے۔ چونکہ نیپال میں یہ الیکشن زمام اقتدار کی بنا انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اس لیے ووٹر اپنا ووٹ صرف اسی امیدوار کے حق میں ڈالے جو ملک اور عوام کے لیے نافع ہو، قطع نظر اس سے ہے کہ وہ مسلم ہو یا ہندو۔ بہت سے احباب یہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا کہ کون امیدوار ملک و عوام کا وفادار اور امانت دار ہے۔ ہمیں تو سب غیر وفاداری اور غیر ایمانداری میں ایک ہی کٹہرے میں کھڑے نظر آتے ہیں۔ تو ایسے حالات میں ہم کسی کو اپنا ووٹ دیں تو دیکھیں، چونکہ سب ایک ہی کٹہرے میں اور ایک ہی صف میں شامل ہیں، اس لیے اب ہم ان سبھوں میں غور و فکر کریں گے کہ کون سا امیدوار سبھوں سے کم غیر وفادار اور غیر ایمانت دار، اس کے حق میں ہم اپنا ووٹ ڈالیں گے۔ قومی صدر تلگو دیشم و سابق چیف منسٹر این چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ پسماندہ و کمزور طبقات پارٹی کی ریڑھ کی ہڈی ہے اور کہا کہ این ٹی راما راؤ نے تلنگانہ کی سرزمین پر تلگو دیشم کا قیام عمل میں لایا، جس کا مقصد تلگو عوام کی عزت نفس کا تحفظ اور پسماندہ طبقات کی ترقی ہے۔ انہوں نے تلنگانہ تلگو دیشم صدر کی حیثیت سے کاسانی گیانیشور کی حلف برداری تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا جو NTR بھون میں منعقد ہوئی۔ این چندرا بابو نائیڈو نے کہا کہ جب تک تلگو عوام موجود رہیں گی، تلگو دیشم کا وجود باقی رہے گا اور کوئی بھی پارٹی کو تلگو دیشم کو عوام کے دلوں سے نہیں نکال سکتی۔ انہوں نے کہا کہ پٹیل پٹواری نظام کے خاتمے سے ہی تلنگانہ کو حقیقی آزادی ملی ہے اور کہا تلگو دیشم نے بیشتر قائدین کو سیاسی زندگی دی اور کمزور طبقات کو بااختیار بنایا۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ کاسانی گیانیشور کی قیادت میں TDP تلنگانہ میں مستحکم ہوگی۔ نرمل ڈاکٹر اے رویندر ریڈی نے ضلع نرمل کے تمام تعلیمی اداروں کے ہیڈ ماسٹرز کو عظیم مجاہد آزادی و ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام کی 134ویں یوم پیدائش کے موقع پر 11 نومبر کو قومی یوم تعلیم منانے کے احکامات جاری کیے۔ واضح ہے کہ مائنارٹی امپلائیز ویلفیئر ایسوسی ایشن نرمل کے صدر شیخ شبیر علی کی قیادت میں DEO ڈاکٹر رویندر ریڈی اور ضلع کلکٹر مشرف فاروقی IAS سے تحریری نمائندگی کرتے ہوئے یادداشت پیش کی اور 11 نومبر کو قومی یوم تعلیم منانے کے ضلع کے تمام تعلیمی اداروں کو احکامات جاری کرنے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ میوا نرمل کی کامیاب نمائندگی پر ضلع مختم تعلیمات ڈاکٹر اے رویندر ریڈی نے تمام میڈیم کے اسکولوں اور 11 نومبر کو قومی یوم تعلیم منانے کی ہدایت دی۔ میوا نرمل کے صدر شیخ شبیر علی اور دیگر ذمہ داران نے DEO ڈاکٹر رویندر ریڈی کا شکریہ ادا کیا اور تمام اسکولوں کے ہیڈ ماسٹر سے قومی یوم تعلیم جوش و خروش کے ساتھ منانے کی خواہش کی۔ فی الحال کے لیے اس خبر نامے میں بس اتنا ہی۔ دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اگر آپ نئے ہیں اس چینل پر تو سبسکرائب ضرور کر لیں اور بیل آئیکن کو دبا لیں تاکہ ہماری ہر خبر آپ تک پہلے ملے۔